خطبہ نمبر 223 آپ علیہ السلام کا ارشاد گرامی، جسے آیہ شریفہ ما غرک بربک الکریم، اے انسان تجھے خدا کریم کے بارے میں کس شے نے دھوکے میں ڈال دیا ہے، کہ ذیل میں ارشاد فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم، ادحض مسئول حجہ وأبطأ مغتر معذرة، لقد أبرح جهالة بنفسه. يا أيها الإنسان، ما جرأك على ذنبك؟ وما غرك بربك؟ وما آنسك بهلكة نفسك؟ دیکھو، یہ انسان جس سے یہ سوال کیا گیا ہے وہ اپنی دلیل کے اعتبار سے کس قدر کمزور ہے، اور اپنے فریب خوردہ ہونے کے اعتبار سے کس قدر ناقص معذرت کا حامل ہے. یقیناً اس نے اپنے نفس کو جہالت کی سختیوں میں مبتلا کر دیا ہے. اے انسان، سچ بتا، تجھے کس شے نے گناہوں کی جرت دلائی ہے، اور کس چیز نے پروردگار کے بارے میں دھوکے میں رکھا ہے، اور کس امر نے نفس کی ہلاکت پر بھی مطمئن بنا دیا ہے؟ اما من دائک بلول أم ليس من نومتك يقظة؟ أما ترحم من نفسك ما ترحم من غيرك؟ فلربما ترى الضاحية من حر الشمس فتذل. کیا تیرے اس مرض کا کوئی علاج اور تیرے اس خواب کی کوئی بیداری نہیں ہے؟ اور کیا اپنے نفس پر اتنا بھی رحم نہیں کرتا ہے جتنا دوسروں پر کرتا ہے، کہ جب کبھی آفتاب کی حرارت میں کسی کو تپتا دیکھتا ہے تو سایہ کر دیتا ہے؟ او ترى المبتلى بألم يمض جسده فتبكي رحمة له، فما صبرك على دائك وجلدك على مصابك وعزاك عن البكاء على نفسك وهي اعز الانفس عليك. یا کسی کو درد و رنج میں مبتلا دیکھتا ہے تو اس کے حال پر رونے لگتا ہے، تو آخر کس شے نے تجھے خود اپنے مرض پر صبر دلا دیا ہے، اور اپنی مصیبت پر سامان سکون فراہم کر دیا ہے، اور اپنے نفس پر رونے سے روک دیا ہے، جبکہ وہ تجھے سب سے زیادہ عزیز ہے؟